بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل ولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتک علیہ وعلا آبائہ فی ہذہ الساعہ وفی کل ساعہ ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ ارضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا نور يا قدوس نور الأنوار بانتهاء باك يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقاب. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطية أخطأتها. جو خطأ میں نے کی ہے وہ سب گناہ معاف فرما دے, وہ معاف فرما دے کہ جو نعمتوں کو بدل دیتے ہیں وہ گناہ معاف فرما دے, جو دعائیں قبول نہیں ہونے دے وہ گناہ معاف فرما دے, جو عذاب نازل کراتے. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك. مجھے اپنے ذکر کی تلقین فرما. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنذل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا
ولا لقبائحی ساترا، تیرے سوا کون ہے جو میرے عیبوں کی پردہ پوشی کرنے والا ہو. ولا لشیء من عملی القبیح بالحسن مبدلا غیرک، تیرے سوا کون ہے جو میرے برے عمل کو اچھے عمل سے بدل دے. لا الہ الا سبحانک وبحمدک ظلمت نفسی ظلمت نفسی وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترت وكم من فادح من البلاء أقلت وكم من عثار وقيت وكم من مكروه دفعت وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرت. اللهم عظم بلائي وافرت بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بھی اغلالی، اپنے گناہوں کی وجہ سے میرے ہاتھ گردن سے بند گئے. وحبسنی عن نفعی بعد آمالی وخدعتنی الدنیا بغرورها ونفسی بجنایتها ومتالی. یا سیدی فاسألک بعزتک لا يحجب عنك دعائی سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك أسأله كشف ضري والنذر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه أوى نفسي ولم أحترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك وخالفت بعض أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاءك وألزمني حكمك وبلاؤك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شدي وثاقي يا رب ارحم ضعفي يا رب ارحم ضعفي بدني ورقة جلدي ودقة عظمي. میری ہڈیوں کی کمزوری پر رحم فرما اور میرے جسم کی ناتوانی پر اور میری جلد کی فرسودگی پر. یا من بدأ خلقی
تو وہ ہے جس نے میری خلقت کا آغاز کیا، وہ ذکری اور مجھے یاد رکھا، وہ تربیتی اور میری نشو نما فرمائی، وہ برنی اور میرے ساتھ ہمیشہ نیکی کی، وہ تغذیتی اور مجھے غذا کھلائی، ابنی لابتداء کرم تو جیسے تو پہلے کرم کرتا ہے، وسال فی برن کیا بھی یا الہی، تو اب بھی وہ کرم جاری فرما، وسیدی و ربی انت راک معذبی بنارک بعد توحیدک بعد من تم علیہ قلبی من معرفتک ولہج به لسانی من ذکرک، تو ان زبانوں پر عذاب دے گا جو تیرے ذکر کے لیے گویا ہو چکی ہوں، واعتقدہ ضمیری من حبے، کیا تو ان دلوں پر عذاب دے گا جو تیری محبت سے سرشار ہو، وبعد صدق اعترافی ودعائی خاضعا لربوبیتک، ایات انت اکرم من ان تضیع من ربیتا او تبعد من ادنیتا، تو بہت کریم ہے کہ تو ایسے شخص کو دور کر دیں جسے تو نے خود بلایا ہو اپنی بارگاہ میں، او تشرد من آویتا، تو اسے بے سہارا چھوڑ دیں جسے تو نے خود پناہ دی ہو، او تسلم الی البلائے من کفیتہ ورحمتا، ولیت شعری یا سیدی و الہی و مولایا، اتسلط النار علی وجوہ خرت لعظمتک ساجدہ وعلی السن نطقت بتوحیدک صادقہ وبشکرک مادحا وعلی قلوب اعترفت بالہیتک محققہ وعلی ضمائر حوت من العلم بک حتى صارت خاشعا وعلى جوارح سعت له طال تعبدك طايعا وأشارت باستغفارك مذعنا ما هكذا الذنوبك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم. یا کریم اور بہتر دوڑا، یا کریم وانت تعلم ضعفی، کریم پروردگار تو میری کمزوری کو جانتا ہے، ان قلیل من بلاء الدنیا کہ مجھ میں دنیا کی معمولی تکلیفیں سہنے کی بھی طاقت نہیں ہے، وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على اهلها على ان ذلك بلاء ومكر قلیل مکتو، جبکہ وہ بلائیں بہت تھوڑی ہوتی ہیں، یسیر بقاء اور ان کا دور ہونا سہل ہوتا ہے، قصیر مدت ان کی مدت بھی مختصر ہوتی ہے، وکیف احتمالی تو پس میں کیسے برداشت کروں گا، لبلاء الاخرہ آخرت کی سختیوں کو، وجلیل وقوع المکارہ فیہا وہو بلاء تطول مدتو، اس لیے کہ ان کی مدت بے حد طویل ہوگی، ویدوم مقام اور وہ ہمیشہ رہنے والی ہوں گی، ولا یخفف عن اہلہ اور ان میں کوئی کمی واقع نہیں ہوگی، لأنه لا یکون الا عن غضبک وانتقامک وسخطک، اس لیے کہ تیرے غضب کی وجہ سے اور انتقام کے سبب ہے، وہذا ما لا تقوم له السماوات والارض، اور تیرے غضب اور انتقام کو نہ آسمان برداشت کر سکتا ہے نہ زمین، یا سیدی تو پھر اے میرے آقا، فکیف لی تو پھر میرا کیا حال ہوگا، وانا عبدک الضعیف الذلیل جبکہ میں تیرا کمزور و ذلیل بندہ ہوں، الحقیر المسکین المستکین یا الہی و ربی وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو ولما منها أضج وأبكي، لأليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته، فلئن سيرتني للعقوبات مع أعدائك
وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وهبني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها ضجيج الآملين ولا أصرخن إليك صراخ المستصرخين میں قسم کھا کے کہتا ہوں کہ اگر تو نے مجھے آتش جہنم میں چھوڑ دیا تو میں فریاد کروں گا جیسے کرم کے امیدوار پکارتے ہیں اور آہ زاری کروں گا جیسے فریاد کرنے والے آہ زاری کرتے ہیں ولا امکین الیک بکا الفاقدین اور آنسوؤں کو بہاؤں گا جیسے حرما نسیم آنسو باتیں ولا انادینک این کنت یا ولی المؤمنین اور میں پکار کے کہوں گا کہ کہاں ہے تو اے مومنوں کے والی یا غایت آمال العارفین یا غیاث المستغیثین یا غیاث المستغیثین یا حبیب قلوب الصادقین ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وذاق طعم عذابها بمعصيته وحبس بين أتباقها بجرمه وجريرته وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه أم كيف يتقلقل بين أتباقها وانت تعلم صدقك وہ جہنم کے طبقات میں عذاب جسے ہو رہا ہے وہ لوٹتا پھرتا رہے گا جبکہ اس کے ایمان کی سچائی کو تو جانتا ہے کیا وہاں کی تکلیفیں اسے اپنی گرفت میں لیں گی جبکہ تو اس کی ناتوانی کو جانتا ہے ہم کہیں فتزجرہ زبانیتہا یا عذاب کے فرشتے اسے کیسے جھڑکیں گے وہو ینادیک یا رب جبکہ وہ تجھے پکار پکار کے کہہ رہا ہوگا کہ اے میرے پروردگار اے میرے پروردگار ہم کیف یرجو فضلک فی عتقہ منہا فتترکہ فیہا یا کیسے ہوگا کہ وہ تو فضل و کرم کی امید لگائے ہو اور تو اسے جہنم میں پڑا رہنے دے نہیں ہو سکتا ما ذالک الظن بک تیری ذات سے ایسا گمان ممکن نہیں ہے وللمعروف من فضلک نہیں تیرے کرم کا یہ شیوا ہے ولا مجمع لما عملت به الموحدین من برک و احسان یہ ویسا سلوک نہیں ہے جو تو مومنوں کے ساتھ روا رکھتا ہے فبالیقین اقتا مجھے تو کامل یقین ہے لولا ما حکمت به من تعذیب جاحدین تو نے اگر فیصلہ نہ کر لیا ہوتا کہ تو اپنے منکروں کو عذاب میں مبتلا کرے گا وقضیت به من اخلاد معاندین لجعلت النار کلها
بلدوں و سلاما، تو تو پوری جہنم کی آنکھ کو ٹھنڈا کر دیتا. وما کان لأحد فیہا مقرا ولا مقاما، اور کوئی ایک بھی جہنم میں مسکن نہ ہوتا کسی کا، نہ کوئی مقام ہوتا. لیکنک، لیکن اے پروردگار، تقد نصد اسماء اقسمت ان تملاها، تو نے بھی قسم کھائی ہے کہ تو بھر دے گا جہنم کو، من الکافرین، اہل کفر سے، من الجنتی والناس اجمعین، وان تخلد فیہا المعاندین، اور جو تیرے دشمن بن چکے ہوں ہمیشہ کے لیے انہیں جہنم ہی میں رکھے گا. اللہ اکبر. وان تجلتنا قلت مبتدیا وتتولت بالانعام متکرما، کیونکہ تو قرآن میں کہہ چکا ہے، افمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا لا یستوون، کہ مومن اور فاسق برابر نہیں ہو سکتے. الہی و سیدی فاسألک بالقدرۃ التی قدرتا، تو بس میں بھیک مانگ رہا ہوں اس قدرت کے وسیلے سے جو تیری قدرت بے مثال ہے. وبالقضیۃ التی حتمتها وحکمتها وغلبت من علیہ اجریتها، وہ دعا کیا ہے، انت بلی، کہ تو بخش دے اور معاف فرما دے. فی ہذہ اللیلہ، اسی رات میں، وفی ہذہ الساعہ، بلکہ اسی لمحے میں، کل جرم اجرمت وکل ذنب اذنبت وکل قبیح اسررت وکل جہل عملت، ہر وہ گناہ جو چھپا کے کیا ہے پروردگار اسی لمحے معاف کر دے، ہر وہ نادانی جس پر عمل کیا ہے درگزر فرما. کتم تو او اعلنتو، چاہے میں نے کتمان کیا ہو یا کھلم کھلا گناہ کیا. اخفیتہ او اظہرتہ، مخفی رکھا ہو یا ظاہر کر دیا. وکل سیئۃ امرت باثباتہا الکرام الکاتبین الذین وکلتہم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي وكنت انت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك اخفيت وبفضلك سترت وان توفر حظي من كل خير انزلت، میری التجا ہے کہ ہر نیکی جو تو نازل فرمائے اس میں میرا حصہ بڑھا دے. او احسان فضلتا او بر نشرتا، اور وہ خیر جو تو عام کرتا ہے اس میں مجھے عطا فرما. او رزق مستا، اور رزق میں جس میں تو نے وسعت دی ہے میرا نام بھی شامل فرما. او ذنب تغفرو، جو گناہ تو نے معاف کیا اس میں مجھے شامل کر لے. او خطئین تسترو، یا رب کہنے کا وقت ہے، یا رب یا رب ماشاءاللہ، یا رب یا رب یا رب یا الہی و سیدی و مولایا و مالک رقی یا من بیدی ناصیتی یا علیما بضری و مسکنتی یا خبیرا بفقری و فاقتی یا رب یا رب یا یا رب یا رب یا رب اسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورا وبخدمتك موصولا وأعمالي عندك مقبولا حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي يا من عليه معولي يا من إليه شكوت أحوالي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب
علی خدمتک جوارحی واشدد علی العزیمۃ جوانحی وحبلی الجد فی خشیتک والدوام فی الاتصال بخدمتک حتی اسرح الیک فی میادین السابقین واسرع الیک فی الماردین واشتاق الی قربک فی المشتاقین وادنو منک دنو المخلصین وخافك مخافة الموقنين واجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء فأرد ومن كادني فكيد واجعل لي من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وخصهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجود لي بجودك واعتف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحب بك متيما ومن علي بحسن إجابتك وقل لي عثرتي واغفر زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة فإليك يا ربي نصبت وجهي وإليك يا ربي مدد تو یدی تیرے سامنے ہاتھوں کو پھیلایا فمن عزتک استجب لی دعائی تو تجھے تیری عزت کا واسطہ میری دعاؤں کو مستجاب فرما وبلغنی منایا اور مجھے میری امیدوں تک پہنچا دے ولا تقطع من فضلک رجائی واکفنی شر الجن والانس من اعدائی یا سریع رضا یا کیا کہنے ماشاءاللہ آخری جملہ ہے ابھی یا سریع الرضا اغفر لمن لا یملک الا الدعاء اپنے اس بندے کو بخش دے جس کے پاس دعا کے سوا کچھ نہیں ہے اپنے بندوں سے سب سے زیادہ جلدی راضی ہو جانے والا فانک فعال لما تشاء سارے مریضوں کے لیے یا من اسمه دواء وذکره شفاء وطاعته غنى ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء يا سابغ النعم يا دافع النقام يا نور المستوحشين في الظلام يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بي ما انت اهله وصلى الله على رسوله والائمه الميامين من اهله وسلم تسليما كثيرا. سبحان اللہ, جب روحانی کیفیت ہے, شب جمعہ ہے, دلوں کو روانہ کرے ایک خاص مقام پر. ایک دن ایسا ہے جسے امام صادق علیہ السلام نے عاشور سے بھی زیادہ سخت قرار دیا. مولا نے مفضل سے کہا تھا, لا کیوم محنتنا بکربلا, کوئی دن کربلا کے غم جتنا سخت نہیں ہے اے مفضل, لیکن وہ انکان یوم السقیفہ, ہائے ہائے سقیفہ کا دن ہمارے لیے کربلا سے زیادہ سخت ہے. وَإِحْرَاقُ النَّارِ عَلَى بَابِ أَمِيرِ الْمُؤْمِنِينَ, جب امیر المومنین کے گھر کو جلایا گیا. وَالْحَسَنِ وَالْحُسَيْنِ, حسن اور حسین کے گھر کو, وَفَاطِمَا اور سیدہ, وَزَيْنَبُ وَأُمُّ كُلْثُومٍ وَفِضَّةٍ, یہ سب امام صادق کے الفاظ ہیں کہ ساری بیبیاں اس گھر میں تھیں اور وہ گھر جل رہا تھا. وَقَتْلُ مُحْسِن بِالرَّفْسَ, اور فرمایا کہ محسن سخت ہو گئے. یہ دن ہمارے لیے عاشور سے بھی زیادہ سخت ہے. عزیزوں کیا کہوں, بس اگلی شب جمعہ سے ایام فاطمیہ کا آغاز ہے.
مدینہ میں ایک شقی کہتا ہے اخذت صوت قنفذ، میں نے قنفذ سے تازیانہ لیا. ہائے ہائے ہائے، زندگی بھر کافی ہے یہ ایک فقرہ جس کے پس منظر کو سمجھتا ہے رونے کے لیے. سادات کی والدہ کا ذکر شروع ہو چکا ہے اب مصائب. یا اللہ، فضرب تو میں نے مارا سیدہ کو. عربی عبارت ساتھ میں اس لیے پڑھ رہا ہوں تاکہ معتبر رہے مصائب جو لکھے ہیں تاریخ میں. فضرب تو میں نے وہ تازیانہ مارا. وقلت لفلان، اور میں نے فلاں سے کہا، میں نام نہیں لے سکتا یہاں پر، ایک شقی نے دوسرے شقی سے کہا، انت برج رجالنا حلم فی جمع الحطب، تم سب جاؤ اور لکڑیاں لے آؤ زہرا کے در پر. انی مزرم، مجھے جلانا اس گھر کو. بیوی نے فرمایا، یا عدو اللہ، اے اللہ کے دشمن، اے رسول اللہ کے اور امیر المومنین کے دشمن. بس بیوی ابھی یہ کہہ رہی تھی، فضربت فاطمہ یدیہا من الباب، بیوی نے فضربت فاطمہ یدیہا من الباب، بیوی نے زور سے اپنا ہاتھ دروازے پر رکھا، تمنعنی من فتحہ، تاکہ میں دروازہ کھول نہ سکوں. فرمتہ، تو میں نے دروازے کو دھکا دیا. فتصعب علی، کہ مجھ پر سخت ہو رہا تھا کہ میں دروازہ کھولوں تو میں کیسے. فضربت کفیہا بالصوت، تو پس میں نے سیدہ کی ہتھیلیوں پر تازیانہ مارا. شب جمعہ، ابا عبداللہ حسین کی رات ہے، اے مولا حسین، آپ کی ماں فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہا پر ہونے والے مصائب کا ذکر یہ مومنین گریہ فرما رہے ہیں. فضربت کفیہا بالصوت، میں نے ہتھیلیوں پر تازیانہ مارا. فالمھا، پس سیدہ شدید در سے کراہیں، سیدہ کے کرانے سے میں پیچھے پلٹا کہ شاید میں چلا جاؤں، لیکن فذکر تو احقاد علی، علی کا کینہ میرے دل میں ابھر آیا. علی کا بغض میرے دل میں ابھرا. وَبُلُوعَهُ فِي دِمَاءِ صَنَادِيدِ الْعَرَبِ، کہ علی نے جنگوں میں ہمارے باپ داداؤں کو مارا تھا، وہ کینہ میرے دل میں آیا. کیا کہوں عزیزوں، انہوں نے علی کے بدلے فاطمہ سے لیے، انہوں نے علی کے بدلے زینب سے لیے، انہوں نے علی کے بدلے علی کی بودی سکینہ سے لیے. آگے جو جملہ ہے وہ اگر آپ محسوس کر سکیں تو وہ بھی بڑا سخت ہے. وَقَيْدَ مُحَمَّدٍ، اللہ اکبر، وہ شخص کہتا ہے مجھے، میں نقل کفر کفر نباشت، مجھے مصطفیٰ کی چالیں یاد آئیں، نعوذ باللہ من ذالک، والسحر ہی، اور مصطفیٰ کا جادو مجھے یاد آیا. فرکلت الباب، تو میں نے دروازے پر زور سے لات ماری. بنت رسول نے بھی دروازہ تھاما ہوا تھا کہ میں نے قنفذ سے کوڑا لیا اور بنت رسول کے بازوؤں پر مارا. حتی صار قدم، یہاں تک کہ ایک سیاہ نشان مرتے دم تک سیدہ کے بازوؤں پر رہا. میں کیسے پڑھوں روایت، کیسے مکمل کروں عزیزوں. اب بھی محافظہ ولایت نے دروازہ نہ چھوڑا تو اثر رہا، اثرہ کہتے ہیں نچوڑ دینے کو، تو میں نے سیدہ کو پیس دیا. رسول زادی کے جسم اتھر کی ہڈیاں شکستہ ہونا شروع ہوئیں. بعض کتابوں میں تعبیر ہے کہ بی بی نے کہا، اے میرے فرزند مہدی، یا اللہ، دروازے کی ایک کیل تھی کہ جو سینہ سیدہ میں پیوست ہوئی. بی بی نے مظلومیت کے عالم میں، بس میں میرے آخری فکر ہیں، اب اس سے زیادہ کوئی کیا پڑھ سکتا ہے، بی بی نے پکارا، واہ ابتا ہوا رسول اللہ، ہاکذا یفعل بحبیبتک وابنتک، اے بابا، آپ کی حبیبہ کے ساتھ یہ سلوک کیا گیا، ابنتوں کی فاطمہ تو کذب و تزرب، بابا، آپ کی بیٹی کو کاذبہ کہا گیا اور جھٹلایا گیا اور آپ کی بیٹی کو ضربیں ماری گئیں. ویقتل جنین فی بطنہا، اور بطن قتل کر دیا گیا سیدہ کے جو بطن میں تھا، جو جنین تھا وہ مار دیا گیا. کتنا دردناک جملہ ہے بی بی کا. یا اللہ احفظہ، اے فضا. جب بی بی نے یہ پکارا نا اس طرح سے، تو امیر المومنین کہتے ہیں، اے فضا الیکی فخذینی، نہیں نہیں، یہ سب سے پہلے تو بی بی نے کہا، الیکی فخذینی، اے فضا تو اب مجھے سنبھال لے. فقد واللہ قتل ما فی احشاء من حمل، پس اللہ کی قسم جو میرے حمل میں تھا وہ قتل ہو گیا.
وخروج امیر المومنین من داخل الدار، امیر المومنین اب گھر سے باہر تشریف لائے محمر العین، کہ علی کی آنکھیں سرخ تھی حاسرن حسرت کرتے ہوئے، علی مرتضیٰ نے سیدہ کو سنبھالتے ہوئے کہا یا بنت رسول اللہ قد علمتی، آپ جانتی ہیں انا ابا کی بعثہ اللہ رحمت للعالمین، آپ کے بابا رحمت للعالمین، آپ بد دعا نہ کریے گا، فاللہ خدا کی قسم ان تکشفی خمارک، اگر آپ نے بالوں کو پریشان کیا اور اپنی پیشانی کو بلند کر کے بد دعا کی، فواللہ یا فاطمہ، تو خدا کی قسم ہے فاطمہ، لا ابق اللہ علی الارض من یشہد ان محمد رسول اللہ، تو اللہ زمین پر کسی کو نہیں چھوڑے گا، آپ کے بابا کا کلمہ پڑھنے والا کوئی نہیں بچے گا، ولا موسیٰ ولا عیسیٰ ولا نوح ولا آدم، زمین و آسمان میں کوئی مخلوق باقی نہ بچے گی، نہ زمین پر چلنے والا ہوگا، نہ آسمان پر اڑنے والا پرندہ ہوگا، الا اہلکہ اللہ، اللہ سب کو ہلاک کر دے گا، بس مولا علی نے سیدہ کو روک دیا کہ وہ بد دعا نہ فرمائے، اس کے بعد کہا یا ابن فلان، ایک شقی کو پکڑا اور کہا اے فلان کے بیٹے، لکل ویل من یوم کہا، آج کے بعد تیرے لیے سے ویل دشنام ہے، اخرج نکل جا یہاں سے، قبل ان اشہر سیفی، سے پہلے کہ تلوار ظاہر کر دوں، لوگ علی کے ڈر سے باہر نکلے، وصاح امیر المومنین بفضہ، امیر المومنین نے فضہ کو پکار کر کہا یا فضہ مولاتی کی، فقبلی منہا ما تقبل النساء، جاؤ اپنی شہزادی کے پاس کچھ امور انجام دو، اس لیے کہ ایک خاتون کو دوسری خاتون کی ضرورت محسوس ہوتی ہے، اس لیے کہ فاس قطعت محسن، محسن مارے جا چکے اور سخت ہو چکے ہیں، اور وہ اپنے جد رسول اللہ کے پاس پہنچ چکے ہیں۔ یہ شہادت سیدہ سلام اللہ علیہا کی روایت تھی۔ آپ نے گریہ فرمایا، عزیزان گرامی، ہم بنت رسول کے توسل سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ پروردگار سب سے پہلے مغفرت فرما دے ہمارے، ہمیں اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے۔ انسان سنتا چلا جائے، لیکن جب بعد میں غور کرتا ہے کہ کیا کچھ ہوا، اور پھر وہ بندے کفن ٹوٹے کہ حسین کو گلے سے لگایا، یا اللہ، اے پروردگار سیدہ کے روزے کی تعمیر کے اسباب بھی فراہم فرما دے، ہنال سعود کو نیست و نابود فرما دے، اے پروردگار واسطہ محمد و آل محمد کا، امام زمان علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو مولا کے خادمین اور ناصرین میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، بجائے محمد و آلہ الطیبین الطاہرین، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔